الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ونبينا وحبيبنا وشفيعنا وسندنا ومولانا محمدا عبده ورسوله أرسله بالحق بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اعلموا أنما الحياة الدنيا لعب ولهو لعب ولهو وزينة وتفاخر بينكم وتكاثر في الأموال والأولاد كمثل غيث أعجب الكفار نباته ثم يهيج فتراه مصفرا ثم يكون حطاما وفي الآخرة عذاب شديد ومغفرة من الله ورضوان وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور سابقوا إلى مغفرة من ربكم وجنة عرضها كعرض السماء والأرض أعدت للذين آمنوا بالله ورسوله ذلك فضل الله يؤتيه من يشاء والله ذو الفضل العظيم ما أصاب من مصيبة في الأرض ولا في أنفسكم إلا في كتاب من قبل أن نبرأها إن ذلك على الله يسير لكي لا تأسوا على ما فاتكم ولا تفرحوا بما آتاكم والله لا يحب كل مختار فخور فقال تعالى وسارعوا إلى مغفرة من ربكم وجنة عرضها السماوات والأرض أعدت للمتقين الذين ينفقون في السراء والضراء والكاظمين الغيظ والعافين عن الناس والله يحب المحسنين صدق الله مولانا العظيم محترم دوستو بزرگوار بھائیو دنیا کی زندگی زندگی نہیں ہے اصل زندگی انسان کی شروع ہوگی موت کے بعد انسان دنیا میں جینے کے لیے نہیں آیا ہے بلکہ دنیا کی زندگی اللہ نے انسان کو دی ہے ہمیشہ کی جو حقیقی زندگی موت کے بعد آنے والی ہے اس کی تیاری کے لیے انسان دنیا میں جینے نہیں آیا ہے
انسان تو دنیا میں مرنے کے لیے آیا ہے, اسے مرنا ہے اور مر کر دنیا چھوڑ کر جانا ہے. اس کی حقیقی زندگی شروع ہوگی موت کے بعد. موت فنا کا نام نہیں ہے, موت ایک عالم سے دوسرے عالم کی طرف منتقل ہونے کا نام موت ہے. جیسے ولادت, پیدائش, پیدائش کہتے ہیں انسان کا اپنی ماں کے بطن کی دنیا سے دنیا کی دنیا میں منتقل ہونے کا نام ولادت ہے. ایسے میرے بھائیوں, اس دنیا سے آخر کی طرف منتقل ہونے کا نام موت ہے. آخرت میں انسان جائے گا اور جب حساب و کتاب ہو جائے گا تو حساب و کتاب کے بعد پھر اسے کبھی موت نہیں آئے گی. اور حضرت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے قسم کھا کر اس بات کو فرمایا ہے کہ جس ذات کے ہاتھ میں میری جان ہے, موت کے بعد انسان کے لیے یا تو جنت ہے یا جہنم ہے. اللہ کے نبی کا یہ فرمان ہے, والذی نفس محمد بیدی ما بعد الموت الا الجنت اب النار, کہ جس ذات کے ہاتھ میں حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی جان ہے, موت کے بعد انسان کے لیے یا تو جنت ہے یا نار جہنم ہے. یہ بات طے ہے. جو جنت میں جائے گا وہ ہمیشہ کے لیے جائے گا, ہمیشہ کی جنت کی نعمتوں میں مزہ اڑائے گا. اور جو بد نصیب دنیا سے شقی بن کے گیا اور اللہ کی ناراضگی لے کر گیا, اس کے لیے جہنم کا فیصلہ جب ہوگا تو وہ ہمیشہ کے لیے ہوگا. ہاں, اس لیے قرآن پاک میں بھی مرنے والے اور دنیا سے جانے والوں کے لیے دو ہی قسم بتائی گئی ہے, اما شقیم و اما سعید, یا تو بدبخت یا خوش نصیب بن کر دنیا سے انسان جائے گا. اور انسان کی خوش نصیبی اور بدبختی کا دار و مدار دنیا کے ملک و مال پر نہیں ہے. انسان کی بد نصیبی, بدبختی اور سعادت مندی کا مدار انسان کی زندگی سے ہے. ایمانی زندگی اور بے ایمانی والی زندگی, نیک اور نیک اعمال والی زندگی اور بدعملی کی زندگی, ہاں ایمان اور اعمال پر ہے اور بے ایمانی اور معصیت کے ساتھ ہے. جو دنیا میں خوش نصیب اللہ کا بندہ اپنے ایمان کو بنائے گا اور اپنے ایمان کی فکر کے ساتھ زندگی گزارے گا اور اللہ کی اطاعت اور زندگی کو اختیار کرے گا اور اللہ کا بندہ بن کر جینے کی کوشش و فکر کرے گا اور محنت کرتے کرتے اللہ کا عبد بن کر دنیا سے جائے گا, یہ یہاں سے سعید و خوش نصیب بن کے جائے گا, چاہے دنیا اس کے پاس ہو یا نہ ہو. سعادت کا مدار دنیا کے ہونے نہ ہونے پر نہیں ہے. دنیا ہے اور آدمی اپنی دنیا میں مال پیسوں کے اندر اللہ کا بندہ بن کر جینا سیکھا اس نے, اپنی زندگی میں ایمان پر محنت کی اور اللہ کا خوف اتنا پیدا کر لیا جو اللہ کا خوف اسے کی وجہ سے بچاتا ہے, بڑائی سے بچا رہا ہے, غریبوں کو حقیر دیکھنے سے بچا رہا ہے, جو اللہ کا خوف اسے ایمانداری کے ساتھ حلال روزی کمانے پر لا رہا ہے, جو اللہ کا خوف اسے دنیا کے انسانوں کے حقوق کی ادا کرنے پر ڈال رہا ہے, تو یہ خوش نصیب ہے. جی ہاں, اور بد نصیب آدمی ہے
چاہے مالدار ہو چاہے کروڑپتی ہو، لیکن زندگی میں خدا کا خوف نہیں ہے، اپنے ایمان پر محنت نہیں کی اور اپنے دل میں اتنا خوف خدا کا پیدا نہیں کیا اور یقین اور ایمان کو اتنا دل میں داخل نہیں کیا کہ جو اسے اپنی دنیا کی زندگی میں خواہشات سے نکال کر اور شیطان کے چکروں سے نکال کر اور دنیا کے اندھے نادان بیمانوں کی زندگی سے متاثر ہونے سے جو ایمان اسے روک دے، اگر وہ ایمان اس نے اپنے اندر نہیں پیدا کیا تو یہ بڑا بد نصیب انسان ہے، دنیا سے یہ جائے گا بد نصیب بن کے جائے گا۔ قبر میں جانے کے بعد اللہ کے ہاں یہی دو چیزیں ہیں، اما شقی و اما سعید۔ قبر میں جانے کے بعد انسان سے یہ نہیں پوچھا جائے گا تم دنیا میں کیا بنا کر آئے ہو، جائیداد، بینک بیلنس، اپنا مرتبہ اور درجہ کیا بنا، یہ نہیں ہوگا۔ آج دنیا میں انسان اس بات کی کوشش کرتا ہے اپنا مقام بنانے کی، چاہے گالیاں کھانی پڑے لیکن کرسی والا بننے کی کوشش کرتا ہے، نیتا بنتا ہے، نیتا بننے کے چکر میں، چاہے بعد میں گالیاں کھانی پڑے لیکن میں نیتا بنوں بس۔ آج کل کے تو جوان بچے بھی اس کوشش میں لگتے ہیں، ارے بھائی اپنی جوانی کو اللہ کا بندہ بننے میں خرچ کر، اگر تو اللہ کا بندہ بن جائے گا اور اللہ کا پیارا بن جائے گا تو اللہ تجھے دنیا میں وہ عزت کی زندگی دیں گے جو تیری عزت کی زندگی کو موت بھی ختم نہیں کرے گی۔ اور جب تو اللہ کا بندہ بن کر جینا شروع کرے گا تو یہ دنیا اور دنیا والوں کو خدا تیرے قدموں میں ڈالے گا۔ اور اگر تم نے اپنے آپ کو یہ دنیا کے اندھوں کو دیکھ کر تم اپنے آپ کو، تو تھوڑے دن تو نعرے لگائیں گے تیرے پیچھے بچے، نعرے بھی بچے ہی لگاتے ہیں اور کوئی لگاتے نہیں دوسرے، لیکن انجام کے اعتبار سے اللہ کی ناراضگی اور ناراضگی کے نتیجے میں دنیا میں ذلت، یہ ہوگا۔ اور موت کے بعد کے بد زندگی میں ہمیشہ حسرت ہے۔ قرآن اس بات کو کہہ رہا ہے، ہاں، کہ جو لوگ دنیا کی زندگی میں اپنے کو بھول کر، اپنے خالق و مالک کو بھول کر، جس نے پیدا کیا، جس نے زندگی دی، جس نے سب کچھ دیا، ہر انسان کو اللہ نے، چاہے اس کے پاس دنیا کا ایک روپیہ نہ ہو، اس کے باوجود ہر انسان کے پاس اللہ کی دی ہوئی کروڑوں کی پراپرٹی ہے، کروڑوں کی پراپرٹی ہے۔ اگر تمہیں کوئی آدمی 50 لاکھ دے کر دو آنکھیں مانگے تو دو آنکھیں دو گے؟ ارے بولو نہیں۔ ارے ملک والا پورا ملک دے کر تمہیں دو آنکھیں مانگے تو تم نہیں دو گے؟ ہاں، یہ تو بن مانگے ملی ہے، یہ دو پنجے، ہاتھ کے دو پنجے، 50 لاکھ دے کر کوئی مانگے گا دو پنجے دے دے، کوئی دے گا نہیں۔ یہ پروڑے کو دیکھتا نہیں ہے، آنکھوں سے دیکھنا، زبان سے بولنے کی نعمت، تندرستی اللہ نے رکھی ہے، وقت پر بھوک کا لگنا یہ بھی ایک نعمت ہے، ہاں، اللہ تعالی شانوں دنیا بھر کی تمام کھانے پینے کی تو کوالٹیاں اللہ کسی کو دے دے لیکن بھوک لے لے، کیا ہوگا؟ آج آدمی قسم قسم کے کھانوں کو نعمت سمجھتا ہے، بھوک کو نعمت نہیں سمجھتا، حالانکہ بھوک بہت بڑی نعمت ہے۔
लोग डॉक्टर हो जाते हैं, साहब भूख नहीं लगती, लो चलो बोलो। पेशाब का रुकना ये भी एक नमत है। अगर आदमी का पेशाब ना रुके और चलते चलते पेशाब हो जाओ तो कोई उसको अपने पास बैठने नहीं देगा। घर वाले भी अलग कमरा बनाएंगे इसका कि उस कमरे में पेशाब करता रहे। पूरे घर को कहां से पेशाब से करना। वक्त पर पेशाब का आना नेमत और उस पेशाब खाने में जाते तक पेशाब का रुकना ये खुद नेमत। हम क्या समझते हैं इंग्लैंड जो बहुत बड़ी नेमत रहना तो क्या खुदा ने अच्छी खासी इज्जत की रोजी की चीजें दी थी, वहां जाके जॉब करेगा जॉब फिर तेरे जिंदगी पर गुलामी की जिंदगी पर फखर करता है आदमी। इसको दुनिया को बड़ी चीज समझ रहे हैं। दुनिया बड़ी चीज थोड़ी है भाई। और चल दुनिया तेरे पास आ गई तो इस्तेमाल कितनी करेगा दुनिया को, कितना करेगा इस्तेमाल। डेढ़ रोटी खाएगा, दो किलो रोटी पकी है घर में, खाएगा डेढ़ रोटी। और 15 किस्म के खाने होंगे सालन, सब में हाथ डालेगा भी नहीं। इतनी देर की दुनिया से इतना फायदा उठाता है और कहीं के कपड़े लाला के सिलाता रहा तो एक जोड़ी कपड़े पहनता है, बाकी तो देखने के जाए। और 50 बेड का बंगला बना है, 15 बाई 20 बाई 20 के रूम में ही रात गुजारता है, बाकी कुछ नहीं है। हाँ, दुनिया खुदा के नजदीक दुनिया की कोई हैसियत नहीं है। जैसे दुनिया की कोई हैसियत नहीं, जो दुनियादार बनकर जिंदगी गुजारता उसकी भी कोई हैसियत नहीं है। इसलिए जिनके पास दुनिया है लेकिन ईमान नहीं है, ईमानी जिंदगी नहीं है, कुरान इसे कहता है उलाइक कल अनाम इबदुल मदुल सबीला, ये तो चौपाए हैं बल्कि चौपाई से बदतर ही है। इनके पास ईमान नहीं है। जो अपने खालिक को मालिक को नहीं पहचानते, जो अपने मौसिन के एहसान का फरामोश है जो लोग, ये तो जानवर से बदतर है। जानवर भी अपने मौसिन के एहसान का बदला देता है। हाँ, बकरी को पाला खिलाता है थोड़ा तो शाम को भी दूध देती है, ले मतलब एहसान का बदला ले ले। तो कुत्ते को एक रोटी का टुकड़ा खिलाता है आदमी, उस रोटी के टुकड़े का एहसान में रात भर जागता है, उसके घर की चौकीदारी करता है वो। तो इंसान भी अपने मौसम का एहसान का बदला दे देता है। ये एहसान फरामोश, ये इंसान एहसान फरामोश बनकर जिंदगी गुजारता है और नमक हरामी की जिंदगी गुजारता है अल्लाह के। अल्लाह का नमक खाता है और उसमें भी दोषी इसका मामला ये है, उसी अल्लाह की जमीन पर अल्लाह के हुक्म को तोड़ता है, अल्लाह की नाफरमानी करता है। बड़ी फिक्र की बात है। हाँ, ये इज्तिमा आप हजार को बुलाते हैं, जमा करते हैं, खुदा तुम्हें भेजता है ठंडियों में मेरे दोस्तों मैदान में अपनी चादर लेकर आ जाना। ये तमाम तकलीफ झेलने की खुदा हिम्मत और तौफीक देता है, इसीलिए मैं दोस्त बुलाया जा रहा है ताकि हम अपनी जिंदगी के मकसद को समझें और उस जिंदगी के मकसद पर अपने आप को डालें कि अल्लाह ने हमें
جس مقصد کے لیے پیدا کیا ہے ہماری زندگی اس مقصد پر آئے, اور اس مقصد پر جب ہماری زندگی آ جائے گی تو اللہ نے اپنے نبی کی زبان مبارک سے اس بات کو بتایا ہے کہ دنیا الدنیا خلقت لکم وانتم خلقتم للآخرہ, تم اپنی زندگی کے مقصد پر آؤ گے تو دنیا کو تو اللہ نے تمہارے لیے ہی پیدا کیا ہے. دنیا انسان کے لیے ہے, انسان دنیا کے لیے پیدا نہیں کیا گیا, انسان آخرت کے لیے پیدا گیا ہے کہ اپنی آخرت بنائے, اپنی آخرت بنائے. اور یہ بھی اللہ کا ضابطہ ہے, جو دنیا میں رہ کر اپنی آخرت بنائے گا اللہ دنیا کی زندگی اس کی خوشحال بنائے گا, چاہے غریب ہوگا چاہے مالدار ہوگا, اس کی دنیا کی زندگی خوشحال بنے گی. اس کا وعدہ ہے اللہ کا, منامل صالحا من ذکر الى انثى وهو مؤمن فلنحيينه حياة طيبة. جو بھی اللہ کا بندہ اور اللہ کی بندی اپنے ایمان اللہ سے اپنا تعلق صحیح کرے گا, اپنے ایمان کو بنائے گا, اللہ کا ڈر اپنے دل میں پیدا کرے گا, جو اللہ کا ڈر اسے اللہ کی نافرمانی سے روک دے, اور اللہ کی عظمت اور بڑائی کو اتنا دل میں اتار لے گا کہ جو اللہ کی عظمت اور بڑائی اسے اللہ کے حکموں پر ڈال دے. جس کے دل میں کسی کی بڑائی ہوتی ہے اس کے حکم کو مانتا ہے. آدمی جس کو بڑا مانتا ہے نا اس کی اس کے حکموں کو بھی مانتا ہے وہ. ہاں, اور جسے بڑا جانتا ہے مانتا نہیں تو اس کے حکم کو مانتا بھی نہیں. وہ میری بات سمجھنے کی کوشش کریو, میں تقریر وائز کرنے نہیں بیٹھا, میں بھی آپ کی طرح محتاج ہوں حقیقت کے سمجھنے کے لیے. اور یہ مارے مارے جو دنیا میں پھر رہے ہیں اسی لیے پھر رہے ہیں کہ اللہ موت تک وہ ایمان کی حقیقت دے دے جس ایمان کو وہ چاہتا ہے, تاکہ دنیا سے اس ایمان کی مایا کو لے کر جائیں اور اللہ کی بندے بن کر دنیا سے منتقل ہو جائیں, تاکہ آخر زندگی بن جائے گی. ہاں, اور آپ کو لیے اسی لیے جمع کر رہے ہیں کہ اللہ کے لیے اپنے اپنے پر رحم کھاؤ, اپنی اولاد پر رحم کھاؤ. دنیا مقدر کی اللہ لکھ چکا ہے ہر ایک کی, اللہ مقدر کی دنیا ہر ایک کی لکھ چکا ہے. وہ دنیا میں اپنی مقدر کی روزی پورا کیے بغیر مر نہیں سکتا. اللہ کے نبی کا فرمان ہے, لم تموت نفس حتى تستكمل رزقها فاجملوا في الطلب وتوكلوا عليه ان الله يحب المتوكلين. کہ تم میں سے ہرگز کسی کی موت نہیں آ سکتی جب تک یہ اپنی روزی کو پوری نہ کر لے. لن تموت حتى تستكمل رزقها, روزی کا ایک دانہ بھی باقی ہوگا یہ پوری کیے بغیر نہیں مرے گا. ہاں, تستکمل کہا ہے قرآن نے, تکمل نہیں کہا, ایک دانہ بھی باقی ہوگا مر نہیں سکتا. یہ لن تموت نفس حتى تستکمل رزقها فاجملوا في الطلب. تو اللہ تمہاری روزے طے کر چکا ہے تو روزے کے لیے زیادہ مت تھکو, روزی حاصل کرنے میں زیادہ اپنے آپ کو نہ تھکاؤ. ہاں, اپنی روزی طلب کرنے میں اچھا طریقہ اختیار کرو. ہاں, متوکل علی, اور اللہ پر اعتماد رکھو کہ میرے اللہ نے میرا وعدہ, میری روزی کا وعدہ کیا ہے اور میری روزی طے کر رکھی ہے, وہ مجھے پہنچائے گا. ہاں, روزی طے ہے, اور اللہ تعالی ہر آدمی کی روزی کا انتظام کرتا ہے. ہاں, اس کا مستقل فرشتوں کا نظام ہے روزی پہنچانے میں. اللہ کرے اللہ ہمیں یقین صحیح عطا فرما دے.
फिर ये परेशानी का मसला नहीं है। हाँ, कुरान पाक में अल्लाह ताला फरमाते हैं वकाई मिन दाबत ला तहमिल रिज़्क़ा अल्लाह यरज़ुक़ुहा व इय्याकुम। ओ मेरे बंदो, कितनी दुनिया में मखलूकात हैं और कितने जानवर और परिंदे हैं जो अपनी रोजी अपने पीठ पर उठावे नहीं रहते, उठावे नहीं फिरते। हाँ, अल्लाह यरज़ुक़ुहा व इय्याकुम, अल्लाह ही इन तमाम जानवरों को रोजी देता है और वही अल्लाह तुम्हें भी रोजी देता है। ये धोखा है आदमी को, हूं कमाऊ छो रहन दे, एक लुकमा उठाने में खुदा का मोहताज है, तू क्या कमाएगा। ये और बात है कि अल्लाह ने तुझे जरिया बनाया है तेरी औलाद को खाना खिलाने का, अगर तू अल्लाह की औलाद की परवरिश करेगा और अल्लाह का हुक्म समझ कर तू अपनी औलाद को खिलाएगा, अल्लाह इस पर तुझे सवाब देंगे, खुदा इस पर तुझे सदके का सवाब देंगे और आखिरत में खुदा इसका बदला तुझे देंगे, वरना तेरा तेरा कोई कमाल नहीं है। अगर अल्लाह तुझे भूखा मारे तो तू भूखा मर जाएगा, तो दूसरों को क्या खिलाएगा। हाँ, धोखा है आदमी को, वमा मिन दाब्बतिन फिल अर्द इल्ला अल्लाह रिज़्क़ुहा, रोए जमीन पर कोई भी जानदार मखलूक ऐसी नहीं है जिसकी रोजी अल्लाह ने महज अपने फजल करम से अपने ऊपर रोजी की उसकी तय कर रखी हो कि उसको मुझे रोजी देना है। अब रोजी जब वो जानवरों को खिलाता है तो हमको क्यों नहीं खिलाता। अल्लाह ने इंसान को अपना खलीफा बनाया है और कायनात का पूरा निजाम जो है इंसान के लिए बनाया है और इंसान को दुनिया में, ये तो असल में जन्नत का रहने वाला था, किसी भूल की बुनियाद पर ये दुनिया में उतारा गया है और फिर इससे अल्लाह का मुतालबा ये है कि अगर तुम मुझे मानकर मेरी मानकर दुनिया में जिंदगी गुजारोगे तो फिर मौत के बाद तुम्हारा असल वतन तुम्हें हवाले कर दिया जाएगा, अगर तुमने दुनिया में रहकर धोखे में आकर मेरे अहकाम को तोड़ा और मेरे हुक्मों को पसपुश डाला तो फिर अंजाम के एतबार से फिर तुम्हें दुनिया से ज्यादा परेशानी की जगह में तुम्हें हम डाल देंगे। कुरान पाक में अल्लाह ताला फरमाते हैं अल्लज़ी खलक़ल मौता वल हयाता लियब्लुवकुम अय्युकुम अहसनु अमला, ऐ दुनिया के इंसानों, जिसने तुम्हें मौत और हयात, जिंदगी और मौत के बीच में एक जमाना दिया है और उस जमाने में अल्लाह ये चाहता है, तुम्हारा इम्तिहान चाहता है कि तुमसे में से कौन अच्छे अमल करता है और कौन अपने अमल को बिगाड़ता है। तो अल्लाह ने हमें कमाई के लिए असबाब में लगने का हुक्म फरमाया, क्यों? इम्तिहान के लिए। अब अल्लाह ये देखना चाहता है कि अपनी कमाई के असबाब में ये अल्लाह को रज़ाक मानकर अल्लाह के हुक्मों की पैरवी करके चलता है या फिर ये अपने यकीन को बिगाड़ कर कि दुकान से मैं पढ़ता हूँ, कारोबार से मैं पढ़ता हूँ, दुकान होगी तो मेरा काम बनेगा, तो फिर ये आदमी अपने कारोबार में अल्लाह के हुक्मों को तोड़ेगा, खुदा की नाफरमानी करेगा, दुकान की रियायत में अपने आप को अल्लाह का नाफरमान बनाएगा। और फिर इस पर अल्लाह का फैसला आएगा इसका, अगर इसने अपने कारोबार में दुनिया के असबाब में अल्लाह को नाराज किया, खुदा के अहकाम तोड़े, नमाजें छोड़ी, झूठ फरेब धोखा मक्कारी का रास्ता इख्तियार किया, नबी की सुन्नतों को पायमाल करके दुनिया के इंसानों को अपनी शान दिखाने के लिए किस्म किस्म के फैशन के कपड़े पहनकर अल्लाह को नाराज किया, तो मेरे दोस्तों अल्लाह ताला नाराज होकर इसकी दुनिया की जिंदगी को भी तंग कर देगा, चाहे कितना बड़ा मालदार हो।
اور چاہے غریب ہو زندگی تم ہو جائے گی. ومن اعرض عن ذکری فإن له معیشة ضنکا, کا جو بھی ہمارے حکموں سے اعراض کرے گا اور حکموں کو چھوڑے گا ہم اس کی زندگی کو تنگ کر دیں گے. ہر دنیا کے انسانوں کی زندگیاں تنگ ہے, اور اگر یہ دنیا کے ان اسباب میں اللہ کو راضی کر کے خدا سچائی کے ساتھ امانت داری کے ساتھ ہر جس وقت خدا کے دین کا جو تقاضا ہے اس کو پورا کرتے ہوئے یہ زندگی گزارے گا, اور اللہ کے دین کا تقاضا جس وقت جو کون پوری کرے گا وہی پورا کرے گا جس کا یقین اللہ کی ذات پر ہے کہ میرا نظام تو اللہ ہے, میں اللہ کی مانوں گا, میرا اللہ میری زندگی بنائے گا. میرے اللہ کے دین کا تقاضا ہے کہ دین کے خاطر دین دنیا میں زندہ ہو, اس کے لیے میں اپنی دکان کاروبار کو چھوڑوں, چھوڑے گا وہ. نماز کے لیے اپنی دکان چھوڑ کے نماز پڑھنے آئے گا وہ, کہ جس اللہ نے مجھے دنیا کے اسباب میں آنے کا حکم دیا ہے وہی اللہ مجھے اب مسجد میں آنے کا حکم دے رہا ہے, بلا رہا ہے, اب میں دکان چھوڑوں گا, اللہ کے حکم کو پورا کروں گا. اصل اللہ کے حکم کو پورا کرنا ہے جس پوزیشن میں آدمی ہو. حالات کو اللہ کی طرف سے لائے جاتے ہیں انسانوں پر, اور حالات لائے جاتے ہیں امتحان کے لیے کہ ابھی اس حال میں یہ اللہ کے حکم کو پورا کرتا ہے نہیں کرتا. اچھا, ہر حال کا حکم اللہ نے نازل کیا ہے اپنے نبی کے ذریعے, ہر حال میں کیا حکم اللہ کا ہے اللہ نے اپنے نبی کے ذریعے انسان تک پہنچایا ہے. اللہ نے انسان کو نماز پڑھنے کا حکم دیا کہ کھڑے ہو کے نماز پڑھو, ابھی بیمار ہو گیا, اب بیمار ہونے سے کھڑے ہو کے نماز نہیں پڑھ سکتا, ایک حال آیا بیماری کا. اللہ نے اپنے نبی کے ذریعے حکم پہنچایا کہ اب تم کھڑے ہو کے نہیں پڑھ سکتے, بیٹھ کے پڑھو, حکم آ گیا بیٹھ کے پڑھو. بیٹھ کر بھی پڑھنے میں تکلیف ہو رہی ہے تو کیا کہا, اشارے سے پڑھو. اب نماز حال بدلا, حکم بدلا, حال بدلے گا حکم بدلے گا. حالات, آدمی حالات کی وجہ سے ناکام نہیں ہوتا, آدمی اللہ کے آئے ہوئے حالات میں جب آدمی اللہ کا حکم توڑتا ہے اور نافرمانی کرتا ہے اس پر اللہ تعالیٰ اس پر دھکا ملاتا ہے. حضرت صحابہ دین کے خاطر اللہ کے دین پر چل رہے ہیں اور دین کی بنیاد پر حالات آ رہے ہیں, سخت حالات آ رہے ہیں, لیکن حالات کو صحابہ نے جھیل کے خدا کے حکم کو نہیں توڑا. بلال حبشی پر مکہ والوں نے مار پٹائی کر کے انہیں یہ حکم دے رہے تھے یہ کہ تم ایمان چھوڑ دو, لیکن بلال حبشی کہتے ہیں نا احد احد, اللہ تو ایک ہی ہے, اس کے ہاتھ میں سب کچھ ہے, تمہارے ہاتھ میں کچھ نہیں ہے. خدا کے حکموں پر اپنے آپ کو جماتے رہے, اللہ نے انہیں کامیاب کیا, عزت دی. بلال حبشی کو اللہ کے نبی کی مسجد کا مؤذن بنایا, اور بلال حبشی کو اللہ رب العزت نے اتنی عزت دی کہ آج 14 صدیاں گزر چکی, مائیں اپنے بچوں کو محبت میں بلال کے نام سے پکارتی ہیں, میرا بلال آیا. نام اس کا ابراہیم ہے لیکن محبت میں بلال, میرا بلال آیا. ابھی دلوں میں عزت ہے. ایک مسلمان اس کے باپ کو کوئی گالی دے گا برداشت کر لے گا, لیکن بلال کو کوئی گالی دے گا تو برداشت نہیں کرے گا. ایسی عزت دی, حالات میں جمے رہے. حضرت صحابہ پر اللہ کے دین کی خاطر حالات آئے, ایمان کی راہ میں حالات آتے ہیں, لیکن جب آدمی ایمان کی راہ میں ان حالات میں اللہ کے احکام پر جمتا ہے, اللہ کے حکم پر جمع, کہتے ٹھیک ہے فاقہ برداشت کر دیں گے, نماز نہیں ٹوٹے گی, نماز نہیں چھوٹے گی, جھوٹ نہیں بولیں گے. اب آدمی جب اللہ کے حکم پر جم جاتا ہے
اب اللہ کے حکم و جمنے کی بنیاد پر اللہ تعالیٰ کہتے ہیں وبشر الصابرین، آپ بشارت خوشخبری سنا دیجئے جن لوگوں نے ہر حال میں میرے حکم پر اپنے آپ کو جمایا، ان کے لیے بشارت ہے دنیا میں بھی آخر میں بھی. اولئک علیہم صلوات من ربہم ورحمہ، ان بندوں پر اللہ اپنی رحمتیں اتارے گا اور اللہ کی طرف سے ان کی مغفرت ہوگی اور اللہ ان کے گناہوں کو معاف کرے گا. اور اللہ تعالیٰ نے ان کے دلوں میں ہدایت کے نور کو اتارے گا. ہاں، ہر حال میں خدا کے حکموں پر جمنا، ہر حال میں. حالات دیکھ کے مسلمان نہیں چلتا، مسلمان تو انجام کو دیکھ کے چلتا ہے، حالات کو دیکھ کے نہیں چلتا. کہ جھوٹ نہیں بولو تو ہمارا 50,000 روپے نقصان دس ہے، یہ دیکھ کے نہیں چلتا. وہ یہ سوچتا ہے جھوٹ بولوں گا تو آخرت میں میرا کیا ہوگا، دنیا میں 50,000 روپے جائیں گے جانے دے، میری آخرت نہیں بگڑنا چاہیے. اور جو اپنی آخرت کو بناتا ہے اللہ اپنے مدسس کی دنیا کو بناتا ہے. حدیث پاک میں سمجھ میں نہیں آئے گی ہماری باتیں، کیوں؟ ان دنیا کے دھوکے کی زندگی گزارنے والوں کے ساتھ رہتے رہتے ہم بھی دھوکے کی زندگی میں پھنس گئے ہیں. اور اللہ کے پیارے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے یہ بات فرمائی ہے، جس مسلمان کا مقصد آخرت ہوگا اور اسی آخرت کو بنانے کے لیے یہ گھر کو چھوڑے گا، سفر میں جائے گا اور اسی آخرت کے بنانے میں لگا رہے گا، تو اللہ تعالی شانہ دنیا کو ناک رگڑتا ہوا اس کے قدموں میں ڈالے گا. حدیث کے الفاظ ہیں اتت الدنیا وهي راغبہ، اس کے دنیا ناک رگڑتے اس کے قدموں میں آئے گی. بنیادی ہے یہ سب غیب، اس کا تعلق سب غیب سے ہے. کس سے بولو؟ غیب سے. اس لیے ہر مسلمان سے اور انسان سے اللہ کا مطالبہ ایمان بالغیب کا ہے، کہ ایمان بالغیب پیدا کرو اپنے دل میں. تمہاری آنکھیں کچھ بھی دیکھ رہی ہوں لیکن تمہارے نبی نے جس بات کی خبر دی ہے اس پر یقین کے ساتھ زندگی گزارو. ہاں، نظر اور خبر یہ دونوں کا زندگی پر مقابلہ ہے. نظر کچھ کہہ رہی ہے، خبر کچھ کہہ رہی ہے. کہ ایمان، کہ ایمان کا تقاضا یہ ہے خبر کے پر یقین کر کے نظر کو جھٹلانا. صحابہ نے محنت کر کے اپنی ایمان بالغیب کو دل میں اتارا تھا. اور اللہ تعالی شانہ کا ہر مسلمان سے اور ہر انسان سے ایمان کا تقاضا ہے. کون سے ایمان کا تقاضا؟ جو ایمان صحابہ کے پاس تھا وہ ایمان لاؤ. وَإِذَا قِيلَ لَهُمْ آمِنُوا كَمَا آمَنَ النَّاسِ، منافقین سے بات کہی جاتی تھی کہ تم وہ ایمان لاؤ جو صحابہ کے پاس ایمان ہے. اور پوری دنیا کے انسانوں سے اس کا مطالبہ ہے. ایمان بالغیب، صحابہ کا ایمان ایمان بالغیب تھا. ایک صحابی اللہ کے پیارے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی خدمت میں تشریف لائے، فرمایا حضور میرے بھائی کے پیٹ میرا بھائی کا پیٹ چلنے لگا ہے، یعنی میرے بھائی کو دست آ رہے ہیں. سمجھ میں آ رہی ہے؟ دست آ رہے ہیں. اللہ کے پیارے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا جا تیرے بھائی کو شہد کھلا، شہد پلا. اس نے جا کے شہد پلایا. شہد پلانے کے بعد دست زیادہ ہونے لگے. حضور کی خدمت میں تشریف لائے، حضور میں نے شہد پلایا لیکن دست بڑھ گئے.
तो अल्लाह करीम ने फिर दोबारा कहा जा शहद पिला। हमारा हाल क्या होगा? हम तो दुश्मन शहद पिला के फिर ये ना कहे पाजू ने वजी गया पाजा पाछा वजी जैसे साहबी ने जब हुजूर ने कहा दोबर गए कुछ चूचा नहीं किए और फिर शहद पिलाया। दूसरी मतलब शहद पिलाए तो दस्त और बढ़ गए। फिर लाकर भी खिदमत में हुजूर शहद पिलाया लेकिन दस्त बढ़ गए और ज्यादा हो रहे हैं। तीसरी मतलब वो साहब आए तो जनाब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक यकीन के साथ कहा जा तेरे भाई का पेट झूठा और मेरे रब का फरमान सच्चा है जा उसे जाके शहद पिला। तेरे भाई का पेट झूठा और मेरे रब का फरमान सच्चा जा उसे दूध उसे शहद पिला। तो जाके फिर शहद पिला तीसरी बार पिलाया और पिलाया और अल्लाह ने सेहत दे दी। यह ईमान ईमान के रास्ते में मार खाई जा रही है। हालात आते जा रहे हैं और सहाबा अल्लाह के नबी के फरमान पर अमल करते जा रहे हैं। खबर पर ये मुताल में तकाजा ही है कि अपनी नजर को झुटलाना और नबी की खबर को सच्चा मानना। ये यकीन है सादिक है और ये मजबूत यकीन का मुतालबा है। जब तक इस ईमान यकीन को मेहनत करके जमाया दिल में नहीं जाएगा हालात के मौके पर आदमी जम नहीं सकता। इसी को इकबाल कहते हैं यकीन महकम मजबूत यकीन मनाओ। यकीन महकम अमल पैहम और जिंदगी में अल्लाह के अहकाम वाली जिंदगी को बराबर पाबंदी से उसको अल्लाह के अहकाम पूरे करते रहो। यकीन अहकाम अमल पैहम मोहब्बत फातेह आलम और दुनिया के इंसानों को तुम्हें ईमान और हिदायत का रास्ता देना है तो फिर दुनिया के इंसानों से अल्लाह के बंदे होने के नाते से और तो नबी रहमत की उम्मती हो उनके साथ मोहब्बत की निगाह से उन पर मेहनत करो। जिहाद जिंदगानी में ये मर्दों की शमशीर है। दुनिया में इस्लाम कुर्बानियों से फैला है। दुनिया में इंसान हमदर्दी से फैला है। दुनिया में इस्लाम अखलाक से फैला है। नबी वाले अखलाक अल्लाह ने अपने प्यारे नबी अलैहिस्सलाम के बारे में फरमाया इन्नका लअला खुलुकिन अज़ीम। हर नबी को अखलाक दिए गए और अल्लाह के नबी पूरे आलम के लिए क़यामत के लिए भेजे गए तो आपको तमाम नबियों से सबसे ऊंचे अखलाक आपको दिए गए। हमारे बच्चों को भी अगर हम सही माने में अल्लाह की तरफ लाना चाहते हैं और इन्हें हिदायत की जिंदगी पर लाना चाहते हैं तो हमें अपनी जिंदगी में अखलाक को लाना पड़ेगा। अपनी बीवी को सही जिंदगी से लाना है अपने अंदर अखलाक को लाना पड़ेगा। अखलाक वाली जिंदगी है। अम्मियां हदायशा फरमाते कि अल्लाह के नबी हमारे घरों में अपना काम अपने हाथ से करते थे हमें कभी तकलीफ नहीं देते थे। घर में तशरीफ लाते थे तो इस तरह घर में दाखिल होते थे कि जो सो गया हो उसकी आंख न खुले। सलाम भी इतना इज्जत करते थे कि जो सोया है उसकी आंख न खुले। इतना ख्याल आप अपने घर वालों के ओ खोल
पागल, वो दिन भर अपने बच्चों में थकी थी, तेरे बच्चों को खाना पका किसने खिलाया, नहलाया धुलाया इसने, तेरी खिदमत इसने की, दिन भर की थकी हुई बेचारी रात को नींद आई वो सोई हुई है, तो बाहर अपने साथियों के साथ गप्पे मारता है और गप्पे मार के 12 बजे घर आता है और उस बिचारी को उसकी नींद से उठाता है। कौन से इंसाफ की बात नहीं है और कौन से समझदारी की बात है? ये कोई जिंदगी है? ये कोई जिंदगी नहीं है। नबी की जिंदगी कैसे, उसको कोई सरकार नहीं है। फिर तेरी बात काम आने की, वो तुझे रहना नहीं आता, लेबी वाली जिंदगी सुखो, अपने घर वालों के साथ अखलाक से पेश आना, अपने खानदान वालों के साथ अखलाक से जिंदगी गुजारना, ये अखलाक, अखलाक का मेरे दोस्तों मामला ऐसा है कि वो तो तुम्हारे दुश्मन को भी तुम्हारा दोस्त बना देंगे। आज वो नहीं है। और अखलाक आते हैं ईमान, ईमानी दरख्त पर अखलाक के फल लगते हैं। कुरान ने ईमान को तशबीह दी है दरख्त से, मसलु कलिमतिन तय्यिबतिन कशजरतिन तय्यिबतिन असलुहा साबित वफरुहा फिस्समा तूती उकुलहा। ईमान का दरख्त है ये कलिमा, कलमे तय्यिबा का बीज, ये दिन में इसे जमाया जाता है, इस पर मेहनत करके कुर्बानी की मेहनत होती है, कुर्बानियों का पानी पिलाया जाता है, फिर ये दरख्त, ये दरख्त तरेदार दरख्त मेरे दोस्त बनता है ये कलमा, और इस पर शाखें आती हैं, शाखों पर मेरे दोस्त पत्ते आते हैं, फिर फूल आते हैं, फिर फल आते हैं। हाँ, और ये फल, इसमें मिठास, इखलास की मिठास आती है। दुनिया के इंसान इस दरख्त के नीचे बैठने को पसंद करते हैं, सायदार दरख्त है, फलदार दरख्त है। फलदार दरख्त को कोई भी अपने बाग में से काट कर फेंकता नहीं है। एक मेहनत है, सहाबा ने ईमान की मेहनत की, 11 साल तक मक्की जिंदगी में कोई हुक्म नहीं है, ईमान पर मेहनत है, ईमान की दावत है, अल्लाह की बड़ाई को बोलना है, आखिरत को बोलना है, जन्नत की नियामतों के तस्करे हैं, जहन्नम के अजाब के तस्करे हैं, अल्लाह की कुदरत के तस्करे हैं। जिन लोगों ने अल्लाह पर ईमान लाए, अल्लाह के हुक्म पर जिंदगी गुजारी, अल्लाह ने उनकी जिंदगी कैसे बनाई, और जिन बदनसीबों ने अपने जमाने के नबियों की बात को कबूल नहीं किया और ईमान नहीं लाए, और हालांकि वो अक्सरियत में थे, हालांकि इनके पास टेक्नोलॉजियां थी, हालांकि इनके पास बड़ी बड़ी इलाज की मंडियां थी, और हालांकि इनके पास बड़े बड़े फार्म थे, लेकिन अल्लाह ने इन्हें इसमें कैसे अपनी कुदरत से हलाक किया। ये मक्की कुरान, मक्का मुकर्रमा में जो कुरान पाक उतरा है, उसका ताल्लुक ईमानियत से है। ईमानियत की लाइन मगीबात के तस्करे हैं, अल्लाह की कुदरत के वाकयात बयान किए गए हैं। अगली उम्मतों में जिन्होंने अल्लाह की बात मानी, अल्लाह ने उन्हें कैसी इज्जत दी, और जिन्होंने अल्लाह की नबी की बात को नहीं माना, वो कैसे जलील हुए, उसको कुरान में जगह जगह पर बयान किया गया है। और सहाबा दार अरकम में, मक्का मुकर्रमा में, दार अरकम में, वहीं पर जमा होकर इस कुरान पाक को जो उतरता था मक्की जिंदगी में, इसी को अपने हलकों में इसकी तालीम करते थे घंटों तक। यहां तक के ये मगीबात कायम, मुशाहदे के कायम, मुशाहदे की तरह हो गया। हाँ, हुजूर पाक अली सातो सलाम मस्जिद में तशरीफ ला रहे हैं और एक साहबी मस्जिद में आराम फरमा है,
اللہ کے نبی نے ان کو جگایا, کہا کئی پاس بات آئی حارثہ, ارے حارثہ تیری صبح کس حال میں ہوئی؟ ہاں انہوں نے کہا اصبحت مومن الحق, صبح کو میں جاگا اس حال میں کہ میں حقیقی مومن ہوں, میرے پاس ایمان کی حقیقت ہے. حضرت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا ان لکل قول حقیقہ فما حقیقت ما تقول, ارے تم یہ جو کہہ رہے ہو کہ میرے پاس حقیقی ایمان ہے اس حال میں میں صبح اٹھاؤں, تو ہر آدمی کا دعویٰ جو ہوتا ہے اس دعوے کی کوئی دلیل ہوتی ہے, تمہارے اس بات کی دلیل کیا ہے؟ اس نے صحابہ سے پوچھا, الحارثہ نے کہا اشر تو نہیں جی, میں رات کو اللہ کے سامنے کھڑا ہوتا ہوں جاگتا ہوں, وازما تو نہاری, دن میں میں پیاسا بھوکا رہتا ہوں روزہ رکھتا ہوں, وکانی انظر الی عرش ربی بارزا, اور مجھے ہر وقت اللہ کا دھیان اتنا ہوتا ہے کہ میں اللہ کا عرش میں اپنے سامنے دیکھتا ہوں کہ اللہ کا عرش سامنے ہے. وکانی انظر الی عرش ربی بارزا وکانی انظر الی اہل الجنت یتزاورون, اور میں جنت والوں کو دیکھ رہا ہوں جو آپس میں ایک دوسرے کی ملاقات کر رہے ہیں, ایک دوسرے کی زیارت کر رہے ہیں. وہ الی اہل النار یتعاون, اور جہنمی کو دیکھ رہا ہوں وہ ایک دوسرے پر دانت پیس رہے ہیں, غصہ کر رہے ہیں. حضور پاک علیہ الصلوۃ والسلام نے حضرت حارثہ کو سنت دی ایمان کی, حضور فرمایا عرفت فنزم, تو نے ایمان کو سمجھ لیا, ایمان کیا ہے اب دیکھ, اب اس ایمان کے ساتھ چمٹے رہی ہو. اب دیکھیے مغیبات کا اتنا مذاکرے ہوئے ہیں, اور مغیبات کو اپنی جو دشوں میں اتنا انہوں نے اتنا مذاکرہ کیا کہ وہ مغیبات دل کی گہرائی میں اٹھ کر مشاہدہ کی طرح ہو گئے. جیسا آج ہمارا حال ہے, دنیا کو اتنا بولتے کہ رات کو خواب میں وہی دنیا ہے, اور اس دنیا سے نکل کر نماز میں اللہ اکبر کہا تو وہ دنیا سامنے ہے, چل رہی ہے. اور حضرت صحابہ میں جب انہوں نے جنت اور جہنم کے تذکرے اپنی تعلیم کی حلقوں میں گھنٹوں تک کیے, جب یہ اللہ اکبر کہہ کے نماز میں کھڑے ہوتے تھے تو ان کے سامنے جنت آتی تھی. ایک صحابی رسول اللہ کے راستے کے سفر سے گھر پہنچے, پیارے آقا کی ملاقات کر کے گھر گئے, عشاء کی نماز پڑھ کر اور گھر میں داخل ہونے کے بعد انہوں نے اپنی بیوی انتظار میں بیٹھی تھی شوہر کے آنے پر, بیوی سے کہا دو رکعت پڑھ لو, اور دو رکعت میں مشغول ہو گئے. بیوی پیچھے بیٹھی انتظار کر رہی ہے ابھی نماز پوری ہوگی, اور صبح کی اذان ہو گئی, انہوں نے اپنی نماز پوری کی, اور نماز پوری کر کے کہا معاف کرنا, میں تو تجھے بھول ہی گیا, اور میں تو نماز میں جو قرآن پاک پڑھتا تھا جنت کے تذکرے جہنم کے تذکرے میں تو اسی میں مشغول ہو گیا, کبھی جنت کے باغات دیکھ رہا ہوں کبھی, اس لیے میں بھول گیا معاف کرنا. یہ نمازیں تھی اس کی. جیسے آج کے مسلمان کو موبائل میں قسم قسم کی میرے دوستوں فوٹو دیکھنے میں مزہ آتا ہے, یہ نماز پڑھتا تو اس میں بھی یہی ہوتا ہے, جس میں اس کا دن گزرتا ہے وقت گزرتا ہے وہی بھی نماز میں ہوتا ہے. کبھی کہتا ہے کہ نماز میں جی نہیں لگتا, کہاں سے لگے گا, نماز کے باہر جو محنت کرنی چاہیے وہ کرتا نہیں, تو
ایمان کی محنت کرتا، آخر کو بولتا، جنت کو بولتا، اللہ اللہ کے رسول کی باتوں کو کرتا اور اسی کو سوچتا، تو اسی کو لے کر بھی نماز میں آتا تو نماز میں جی رکھتا. جو جسے کرکٹ سے تعلق ہے وہ کرکٹ دیکھ کر آتا ہے نماز میں، نماز میں کرکٹ اس کے سامنے ہوتی ہے. آپ دیکھنا، دکاندار دکان سے آتا ہے تو دکانوں کے سامنے ہے، نماز میں اللہ کے سوا سب سامنے ہوتا ہے. حالانکہ نماز میں مطالبہ اللہ کا یہ ہے کہ اللہ اکبر کہہ کے کتاب اپنے ہاتھ کو اٹھا کر دنیا کو تو ڈال پیٹ کے پیچھے اور اللہ کو لا اپنے سامنے، دنیا پیچھے ہے میں اللہ کے سامنے کھڑا ہوں. حضرت مولانا یوسف صاحب رحمۃ اللہ علیہ کہتے تھے نماز کیا ہے، نماز کسے کہتے ہیں؟ فرماتے تھے مخصوص وقت میں، مخصوص وقت میں مخصوص شکل کے ساتھ اللہ کے ماں سوا سے بالکلیہ منقطع ہو کر کٹ کر ہما تک اللہ کی ذات میں مشغول ہو جانا، اس کا نام نماز ہے. مخصوص وقت میں، فجر ظہر عصر مخصوص وقت ہے، مخصوص شکل ہے نماز کی، قیام ہے، رکوع ہے، سجدہ ہے، مخصوص شکل میں دنیا سے ایک دم منقطع بھول جانا اور اللہ کی ذات میں مشغول ہو جانا، اس کا نام ہے نماز. تیرا دل ہے سنم آشنا، تجھے کیا ملے گا نماز میں؟ تو نماز میں جاتا تو جتنے بت تیرے دل میں لے چلا وہ تیرے سامنے ہوتے ہیں. جو بد نصیب گناہوں کا عادی بن چکا ہے وہ نماز میں آتا ہے تو گناہوں کو ہی سامنے لگ سوتے ہوتے ہو. اب اس نماز میں کو آدمی کہتا ہوں وہ تو نماز پڑھوں چھوں کتنی نماز ہے، اور تیرے پیارے نبی کا اس سے مطالبہ یہ ہے صلو کما رایتمونی اصلی، ایسی نماز پڑھو جیسی کہ میں پڑھتا ہوں. اس لیے اللہ نے اپنی نبی کی نماز کو کتابوں میں حدیثوں میں محفوظ کیا ہے کہ تمہیں نماز کیسی پڑھنی ہے. اور قرآن پاک میں ہم سب کو حکم دیا ہے فصلوا ذکر ان کنتم لا تعلمون، اگر تمہیں پتا دین کا نہ ہو، نماز کا یا کسی عمل کا پتا نہ ہو تو جو جانتے ان سے پوچھو. ٹھیک ہے مدرسوں میں ان تمام جگہوں پر اللہ کے لیے مال دو گے اللہ اس کا ثواب دے گا، لیکن دین کے علم کے سیکھنے سے آپ سبکدوش نہیں ہے. آپ کاروبار کرتے ہیں، آپ کو کاروبار کا علم علماء سے پوچھ پوچھ کر حاصل کرنا ہوگا. آپ جوان ہیں، اپنی جگہ پر ہیں اور آپ بہت کچھ کر رہے ہیں. آپ نے شادی کی، نکاح کرنے کے فوقے کیا، آپ کو نکاح کی لائن کے مسائل، اپنی بیوی کے حقوق کی لائن کے مسائل آپ پر سیکھنا ضروری ہے. طلب العلم فریضہ، ضرورت کا علم سیکھنا فرض ہے فرض. علی کل مسلم، ہر مسلمان پر. اور چونکہ قرآن پاک میں عورتوں کو مردوں کے تابع بہت سی جگہ قرار دے دیا گیا ہے، اس لیے پھر میں دوستو عورتوں پر بھی یہ علم سیکھنا ضروری ہے. اگر حدیث میں علی کل مسلم ہے، اور ہو سکتا ہے دوسری حدیث والا مسلم و مسلمہ بھی ہو، لیکن اگر چلو اللہ خود مسلم ہی کرو تو بھی عورتیں اس کے تابع مردوں کے ہیں. لہذا عورتوں کو ان کی ضرورت کے مسائل کا سکھانا ان کے مردوں پر ہے.
हाँ ये नहीं जानवर की तरह ख्वाहिश पूरी कर ली और खाना खा लिया काम हो गया। अल्लाह ने तेरे लिए निकाह के इजाब व कबूल के जरिए अल्लाह ने तेरे लिए उसकी शर्मगाह को हलाल जरूर किया है, लेकिन वो तेरी जिंदगी के रफीक है, वो तेरी बीवी है, उसको दीन सिखाना तेरे जिम्मे है। जैसे उसको खाना देना, कपड़ा देना, लत्ते देना, मकान देना तेरे पर जिम्मेदारी है, ऐसे ही अल्लाह की तरफ से तुझे ये भी हुक्म है, या अय्युहल्लज़ीना आमनु क़ू अन्फुसकुम वअहलीकुम नारा। अली मुज़्ज़ज़ी फरमाते हैं कि अपने आप को, अपनी आल औलाद को जहन्नम की आग से बचाओ, क्या मतलब है? फरमाया अल्लिमूहुन्नदीन, कि खुद भी दीनदार बन और अपनी भी बच्चों को दीन सिखा। दीन अमल का नाम है, बातों का नाम नहीं है। दीन तो अमल का नाम है। हर अमल को अल्लाह के हुक्म के मुताबिक करना और नबी के तरीके पर करना और अल्लाह को राजी करने की नीयत और जज्बे से करना, वो उस अमल को अमल बनाता है और वो आदमी उस अमल के रास्ते से अल्लाह का कुर्ब हासिल करता है और उस अमल पर आखिरत में अल्लाह से नेमतें देगा। हाँ, अमल बनना इल्म जरूरी है। इसे किताबों में आता है ना, अल इल्म मिन अल महद इला लहद, इल्म तो पैदा होने के दिन से लेकर मौत खबर में कब्र तक जाने तक इल्म जरूरी है, सीखना है। ठीक है, अब शेर साहब अपनी जगह पर हैं, अब चार फैक्ट्रियां चला रहे हैं, पांच फैक्ट्रियां चला रहे हैं, अब गरीबों को खिला रहे हैं, दवाखाने चला रहे हैं, जो भी चला रहे हैं अल्लाह के लिए चला रहे हो और इखलास के साथ चला रहे हो, इसका सब अल्लाह दे देगा। लेकिन इससे आप अपने दीन के इल्म को सीखने से आप आजाद नहीं हो सकते। ईमान इतना सीखना फर्ज ऐन है जो ईमान इंसान को हराम से बचा दे और जो ईमान इंसान को अल्लाह के फराइज पे खड़ा कर दे। और अपनी जिंदगी के हर शोबे में, हर शोबे में इतना इल्म सीखना फर्ज है कि जो शोबा अल्लाह के हुक्म को, अल्लाह के अहकाम को समझकर सीखकर उसके मुताबिक उस शोबे में चलने वाला बन जाए। तबलीग में फजाइल का इल्म हमारी इज्तिमाई तालीम में है। मसाइल से आजाद नहीं है कोई भी तबलीग वाला। और ये हमारा छोकर ने मौलवी साहब बनाई थी तो ठीक है, तूने बनाया, अच्छी नीयत से बनाया तो खुदा तुझे साफ देगा, लेकिन इससे तू इल्म से आजाद नहीं है। तुझे सीखना होगा अपनी नमाज को। नमाज फर्ज है और नमाज में जो चीजें फर्ज है उनका सीखना फर्ज है। नमाज में कयाम फर्ज है, सीखो कयाम कैसा हो। कयाम नमाज में तकबीर तहरीमा फर्ज है, तकबीर तहरीमा किसको कहते हैं, कैसे वो कहना वो सीखो। नमाज में कुरान की तिलावत फर्ज है तो कुरान पाक को जैसे कुरान कह रहा है, वरतिल कुरान तरतीला, कुरान को तरतील से पढ़ो सीखो, अपनी मर्जी पर नहीं, और शैतान के इस चक्कर से निकलो कि जबान पर चढ़ जो नजी, तेरी जबान पे गलत चढ़ा है, सही नहीं चढ़ता, मेहनत कर। उलमा से पूछिए कि हुक्म कुरान का है, तरतीब से कुरान पढ़ो, तो मौलवी साहब ने कुरान को कैसे पढ़ना चाहिए। अल्लाह का शुक्र है जिन अल्लाह ने समझ दी, दिन के हम रास्ते में निकले, उन्होंने घर बैठे अपने कुरान पाक को सही किया है। सत्तर सत्तर साल की उम्र में इन्होंने अपने कुरान पाक को सीखा, सही किया। कुरान को सही पढ़ना वाजिब है। वो अजान कह रहे, पता नहीं अजान कोई समझता ऐसी कहता है, मौसिन बनकर भी इस मौसिन बन के अजान सीखना जरूरी नहीं है।
اب کیا ان مطالعوں کے ذمے میں نہیں ہے کہ ہماری مسجد میں سے اذان ہونی چاہیے؟ اور کیا اس امام کی ذمہ داری نہیں ہے کہ جس کی مسجد کا مؤذن غلط اذان کہہ رہا ہے اس کو صحیح نہیں کہہ رہے ہو؟ سب اللہ کیا پکڑے جائیں گے؟ اذان غلط ہو رہی ہے اور جس قوم کی اذان غلط ہوگی ان میں آپت تو پھوٹ ہوگی، حدیث کی روشنی میں ہے، ان میں لڑائیں ہوگی۔ حساب دیکھو، یہ گاؤں میں 50 گھر ہوتے ہیں، 5 گھنٹے ہوتے ہیں لڑائیاں۔ ہاں، ہر چیز کو صحیح کرنے کی ضرورت ہے۔ نماز کی سب کو صحیح کرنا سیکھو۔ لا تختلفوا فتختلف قلوبكم، نماز کی صف میں یہ آگے پیچھے نہ کھڑے رہو، آپس میں ایک دوسرے سے جدا نہ رہو، ورنہ تمہارے دلوں میں بھی اختلاف پیدا ہو جائے گا۔ ہاں، سیکھنے سے آئے گی چیز، سیکھنی پڑے گی۔ یہ نہیں کھڑے اللہ اکبر۔ 70 سال ہو گئے، ابھی تک الحمد نہیں ہوا۔ نمازی ہے حاجی صاحب، الحمد جو پڑھے بچپنے سے پڑھتے آ رہے ہیں تب سے الحمد ہے، الحمد نہیں ہوا، بس بڑی ہے۔ پوچھو علماء سے الحمد کے معنی کیا ہے، الحمد کے معنی کیا ہے؟ الرحمن الرحیم تھا، الرحمن الرحیم ہے۔ 60 سال کی عمر ہو گئی، دادا بن گیا۔ نماز وہی ہے، الرحمن الرحیم۔ سکھائی نہیں ہے، صحیح کرنا ہی نہیں ہے۔ بازاروں میں زندگی برباد کرنی ہے، کرکٹ کھیلنے میں زندگی برباد کرنی ہے۔ مسلمان کا بچہ راتوں کو کرکٹ کھیلے گا؟ ارے تیری راتیں تو تیرے مالک کے ساتھ اپنے معاملے کو کرنے کی راتیں ہیں، تیری جوانی تجھے اپنے مرد سے رب سے جڑنے کی جوانی ہے۔ آدمی جوانی میں ہی سب بنتا ہے، کرکٹر بھی اسی میں بنتا ہے، جوانی میں چور بھی جوانی میں بنتا ہے، انجینئر بھی جوانی میں بنتا ہے، جو محنت کرتا ہے اس لائن کا وہ بنتا ہے۔ جوانی میں اللہ والا بن، اللہ کے نبی کا امتی بن۔ جوانی میں تیرے نبی کا پیغام اور تیرے نبی کی زندگی دنیا کے انسان تو پہنچانے والا تو بن۔ تیری جوانی اس لیے ہے، کھیل کود کے لیے نہیں ہے۔ اور اپنے بچوں کو بناؤ، تمہارے ذمے ہے۔ ان اللہ نے دنیا میں پیدا کیا اس لیے تاکہ اپنے نبی کا پیغام دنیا میں زندہ کرے، نبی کی زندگی دنیا میں زندہ کرے، نبی کے دنیا کے انسانوں کو تنگیوں سے نکالے ہی ہے اور دنیا کے انسانوں کو زندگی صحیح گزارنا سکھائے ہی ہے۔ اس کے ان کی زندگیاں ہیں، یہ ہماری ذمہ داریاں ہیں۔ اس پر اللہ تعالی شان ہو، جب ہم اپنی ذمہ داریوں کو پورا کرنے پر آئیں گے خدا اپنے وعدوں کو پورا کرے گا۔ کہ محمد سے وفا تو نے تو تو کہ محمد سے وفا تو نے تو ہم دے رہے ہیں، اللہ تعالیٰ کہ محمد سے وفا تو نے تو ہم دے رہے ہیں۔ یہ جہاں چیز ہے کیا لوح قلم دے رہے ہیں؟ اللہ کے پیارے نبی کا وفادار بن، تو اپنی بیوی کا وفادار ہے، تو اپنے بچوں کا وفادار ہے، تو اپنے خاندان کا وفادار ہے، تو اپنے ملک کا وفادار ہے، سب کی وفاداری کا گیت گاتا ہے۔ جس اللہ نے تجھے پیدا کیا ہے تو اس اللہ کا وفادار نہیں ہے؟ جس نبی نے تجھے دین دیا اس نبی کا وفادار تو نہیں ہے؟ موت کے بعد کیا ہوگا؟ اور اس کے بعد تو اس دنیا میں عزت کی زندگی چاہتا ہے، کیسے ملے گی؟ جس دنیا پر تو اپنے آپ کو عزت دار سمجھتا ہے، یہ دنیا تو اللہ کے دشمنوں کے پاس تیرے سے زیادہ ہے۔ ہاں، یہ بات نہیں ہے،
زندگی اللہ نے دی ہے ایک عظیم محنت کے، ایک عظیم ذمہ داری کے لیے، اللہ کا بندہ بننے کے لیے، اللہ کا محبوب بننے کے لیے، انسانوں کے کام آنے کے لیے، دنیا کے انسانوں کو ہدایت ملے اس کی محنت کے لیے ہمیں دمدار زندگی دی ہے. اس پر اگر ہم اپنے آپ کو لائیں گے خدا دین کی محنت سے، سب سے پہلے دین ہمیں دے گا، حقیقت کے ساتھ دے گا، ایمان حقیقت کے ساتھ ملے گا، نماز حقیقت کے ساتھ ملے گی. ہاں وہ خوشو خوش والی نمازیں، وہ نمازیں جو ہماری زندگی کو بدل دے گی. قد افلح المؤمنون الذين هم في صلاتهم خاشعون والذين هم عن اللغو معرضون والذين هم للزكاة فاعلون. نمازی آدمی اور بیکار کام بنے کے نہیں ہو سکتا. قد افلح المؤمنون کامیابی پا چکے وہ ایمان والے. قد افلح، افلح ماضی اس کے ساتھ قد لگا ہے، پھر وہ کامیابی پا چکے ہیں ایمان والے. کون سے ایمان والے پا چکے ہیں؟ الذین هم فی صلاتهم خاشعون، جو اپنی نماز کو خشوع کے ساتھ ادا کرتے ہیں، جن کے دلوں میں اللہ کا خوف ہوتا ہے، اس خوف خدا کو دل میں لے کر یہ نماز ادا کرتے ہیں. علماء نے کہا خشوع دل کی کیفیت کا نام ہے اور خضوع اعضاء و جوارح کی کیفیت کا نام ہے. جو لوگ اپنے اعضاء و جوارح کو سنت کے مطابق اپنی نماز میں رکھے ہیں اس کا مطالبہ ہے. نماز میں کھیل رہا ہے، کپڑوں سے کھیل رہا ہے، نگاہ کی پابندی نہیں، نگاہ کہاں گھوم رہی ہے. نماز میں اتنا بھی دھیان نہیں ہے کہ میں الحمد و شریف سے ہی پڑھا یا غلط پڑھا. نماز میں دو سجدے کرتا ہے، وہ دو سجدے بھی ایک حال کے نہیں ہے، کوئی دھیان نہیں ہے، اور کہتا ہے وہ تو پانچ وقت نمازی سو. نہیں میرے دوستو، تبلیغ میں یہ کہا جا رہا ہے اپنے ایمان کو شرک و اتحادی کو، جو ایمان تمہیں خدا کے حکم پہ کھڑا کر دے. یہ بات صاف ہے، آدمی دین پر چلے گا ایمان کے بقدر. اور اللہ کے کہے نبی نے اس کا تھرمامیٹر خود نے بتایا ہے، الایمان ما وقر فی القلب وصدقه العمل. ایمان دل کی گہرائیوں میں جمتا ہے، اور جب دل کی گہرائی میں ایمان جاتا ہے، انسان کے جسم کے اعمال اس کی تصدیق کرتے ہیں. یہ تھرمامیٹر ہے، جتنا اندر ایمان اتنا باہر زندگی ایمانی ہوگی. نبی کی محمد رسول اللہ، یہ ایمان کا دوسرا جز ہے، یہ جتنا دل کی گہرائی میں اترے گا اتنا یہ مسلمان نبی کی سنت کے خلاف کی زندگی کو لات مارے گا، چاہے ملک کا صدر بن کے کیوں نہ بیٹھا ہو، نبی کی زندگی کے خلاف کو لات مارے گا. یہ اپنی زندگی کی شعبوں میں پیارے نبی کی ایک ایک سنت اپنائے گا، اور زندگی کے ساتھ دنیا میں چلے گئے. جتنا اللہ کی ذات اور صفات یعنی دل میں آئے گا، یہ اتنی اللہ کی اطاعت پر اپنے آپ کو ڈالے گا. الایمان ما وقر فی القلب، ہمارے دل میں کیا ہے وہ ہماری زندگی بتائے گی. دل میں ایمان، آنکھوں میں ایمان آئے گا. دل میں ایمان، زبان ایماندار بنے گی. دل میں ایمان، ہاتھ اور پیر کا استعمال ایمانی بنے گا. دل میں ایمان، دماغ کی سوچ ایمانی بنے گی. ماتا مائن چکر میں مال کمانا نہیں کرے گا، وہ کمائے گا مال، مال کمانے سے پہلے اس کا ایمان کہے گا غریبوں کی ضرورتوں کو سوچو، کہاں بھیجوں، کس کو دوں، کس کو دینا چاہیے. مال آئے گا بعد میں، اس سے پہلے وہ خرچ کرنے کو سوچے گا. کیوں؟ ایمان ہے، ایمانی سوچ ہے. ایمان اس وجہ سے کہے گا، کہے گی تو اللہ کے بندوں پر خرچ کرے گا، اللہ خوش ہوگا، تیری آخرت بنائے گا وہ، اور تیری دنیا میں برکت دے گا وہ، دے اللہ کے مخلوق کو. اور اگر تو اس مال کو خواہشات پہ لگائے گا، اللہ کی نگاہ سے گر جائے گا. اللہ نے قرآن پاک میں اسراف سے منع کیا ہے، اسراف نہ کرو،
اور علماء لکھا ہے ضرورت سے زیادہ ہے ضرورت خرچ کرنے کی, لیکن ضرورت سے زیادہ خرچ کرنا اس کا نام اسراف ہے. ضرورت پانچ روپے خرچ کرنے کی ہے, وہاں دس روپے خرچ کر رہا ہے, یہ پانچ اسراف ہے. ضرورت پانچ روپے سے پوری ہو سکتی ہے لیکن دس خرچ کر رہا ہے. اللہ نے تبذیر سے منع کیا ہے, ان المبذرین کانوا اخوان الشیاطین, جو تبذیر اپنے مال کو مبذر بن کر خرچ کرتے ہیں یہ تو شیطان کے بھائی ہیں. اور وہاں لکھا ہے تبذیر کے کیا معنی ہیں, کہ تبذیر کے معنی یہ ہے کہ بغیر ضرورت کے مال خرچ کرنا. اب ڈیکوریشن میں لاکھوں خرچ کر رہے ہیں, ڈیکوریشن کیا ضرورت اس کو, اس کو تو مکان چاہیے رہنے کے لیے, سب چھپانے کے لیے اپنی ضرورت کا مکان بنا. اس میں ضرورت کے اعتبار سے جو تجھے آسانی کرنی کر, مجھے نماز پڑھنے کے لیے جگہ چاہیے تو میرے کمرہ میں بناؤں گا جس میں نماز پڑھوں گا. میرے مہمان آ رہے ہیں تو مہمانوں کے لیے مجھے کمرہ چاہیے, چلو کمرہ میں بناؤں گا. میری گھر کی سہولتیں, استنجا پاخانہ, یہ تمام سہولت کی جتنی چیزیں ہیں اس کو بنا کوئی نہیں. لیکن شو ویلے پر ویلے تیرا ویلا صحیح ہے. ایک کا دیکھا تو یہ بھی چلا آیا, وہ ایسا بڑا تم اس سے اچھے برانا ہے, یہ نہیں ہے تفصیل بغیر ضرورت کے خرچ کرنا. ایک جوڑی جوتا ضرورت ہے ٹھیک ہے, اب پانچ جوڑی گھر میں لا کے رکھے ہیں کس لیے ہے؟ علماء سے پوچھو کہ آدمی کی ضرورت کتنی ہوتی ہے. موٹر سائیکل سواری ہے ٹھیک ہے, ضرورت کے لیے آپ موٹر سائیکل لائیے, اپنی ضرورت پوری کیجیے. لیکن ضرورت کے لیے 15,000 کی موٹر سائیکل سے کام چل جاتا ہے, اب خامخا دنیا کو بتانے کے لیے ایک لاکھ ہی لے آیا ہے. تمام چیزیں میرے دوستو اللہ کو ناراض کرنے والے راستے ہیں, اور اللہ تعالی شان ہونے قرآن میں ایک بات کہی ہے, اگر اللہ کی نعمتوں کی شکر گزاری کرو گے اللہ تمہاری نعمتوں کو بڑھائے گا, اگر تم اللہ کی نعمتوں کی شکر گزاری نہیں کرو گے, ناشکری کرو گے, کفر کر, تو اللہ تعالی تمہارے اوپر عذاب ڈالے گا. تیسرا قرآن کا یہاں لفظ ہے مترف, بتا مترف, طرف طرف کہتے ہیں اللہ کے دیے مال کو حرام جگہ خرچ کرنا. ان اللہ لا یحب المترفین, ان اللہ لا یحب المسرفین. ولو اردنا انہنے کا قریتم امرنا متر فیہا ففزقو فیہا فحق علیہ القول فدمرنہا تدمیرا. ہم جب کسی بستی کو ہلاک کرنے کا ارادہ کرتے ہیں تو اس بستی میں جو مال والے ہوتے ہیں ان مال والوں کی زندگی میں حرام خرچ کی لائنیں آنا شروع ہو جاتی ہیں, اور یہ اللہ کی زمین پر فسق و فجور اور گناہوں کی زندگیاں دے کر چلتے ہیں. اللہ کا امر کا فیصلہ آ جاتا ہے اور پھر اللہ ان بستیوں کو تہس نہس کر دیتا ہے. یہ دنیا میں جو چل رہا ہے ایسے تھوڑی چل رہا ہے. آپ قرآن پاک کو کھول کے اس آیت کی تفسیر جو دیکھ لیجیے, وَلَوْ أَرَدْنَا أَن نُّهْلِكَ قَرْيَةً أَمَرْنَا مُتْرَفِيهَا فَفَسَقُوا فِيهَا فَحَقَّ عَلَيْهَا الْقَوْلُ فَدَمَّرْنَاهَا تَدْمِيرًا. اس میرے بھائی میرے عزیزو, ہماری بستیوں میں ہمیں فکر کرنے کی ضرورت ہے. ایسا نہیں ہے ہم پانچ وقت کی نماز پڑھتے ہیں اور ہم یوں کرتے ہیں,
نہیں نہیں ہماری بستیوں میں جو لوگ نمازیں چھوڑ رہے ہیں, جو مالداروں کی زندگیاں فسق و فجور کی طرف جا رہی ہے, اور ہم خاموشی کے ساتھ زندگی گزاریں گے. جب اللہ ناراض ہوگا اور اوپر سے فیصلہ آئے گا, ہم بھی نہیں بچیں گے. اس لیے کہہ رہے ہیں کہ اپنے اپنے اپنی بستیوں میں مقامی محنت کے ذریعے مسلمان کی خوشامد کر کے اسے مسجد والا بناؤ اور مسجد والی محنت پر لا کے بٹھاؤ تاکہ اس کی زندگی کا صحیح ہو, اس کے دماغ سے مال کا نشہ اترے, اس کے اندر اللہ کا خوف پیدا ہو. یہ نبی کی زندگی پر آمدہ ہے. الحمدللہ محنت جہاں ہوتی ہے اور جہاں محنت ہو رہی ہے وہاں میرے دوستو جوانوں کی زندگیوں میں سنت تو زندگی آ رہی ہے, مالداروں کی زندگیوں میں غلط زندگیاں ختم ہو رہی ہیں. وہ اپنے مالوں کو اللہ کی مرضی پر خرچ کرنے والے بن رہے ہیں. محنت ہوگی تو ہوگا. اسٹاپ سے کہہ رہے ہیں دسواں حصہ زندگی کا حضرت مولانا یاسر رحمۃ اللہ علیہ فرماتے تھے, دسواں حصہ دین کی محنت پر لگاؤ, خدا تمہاری زندگی بنائے گا اور تمہارے ذریعے ہزاروں زندگیاں بنائیں گی. یہ امت دین پر آئے گی اور اپنی غلط زندگی پر توبہ اللہ سے کرے گی اور اللہ سے معافی مانگے گی تو اللہ اس کے حالات کو بدلے گا. ہاں جب تک یہ امت اپنے گناہوں پر خدا سے معافی استغفار کرتے رہے گی اللہ اسے ہلاک نہیں کرے گا. اس میرے بھائیوں ایک محنت کی ترتیب بنانے کی ضرورت ہے, بیان سن کے چل دینا نہیں ہے. ارے میرے بھائی تو بیوی کا شوہر ہے, اس کی ذمہ داری تو سمجھتا ہے, تو اولاد کا باپ ہے, ان کی ذمہ داری کو تو سمجھتا ہے, تو کاروباری ہے اس کی ذمہ داری تو سمجھتا ہے, تو ڈاکٹر ہے تو اپنی ذمہ داری سمجھتا ہے, تو گورنمنٹ سرونٹ ہے تو اس کی ذمہ داری تو سمجھتا ہے, تو اللہ کا بندہ ہے کیا ذمہ داری تیرے پر ہے. تو حضرت محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا امتی ہونے کا دعوے دار ہے, تیری کیا ذمہ داری ہے؟ اللہ کے راستے کی نقل حرکت میں آدمی کے سینے پر خدا اس چیز کا اشارہ کرتا ہے میری کیا ذمہ داری ہے. پھر آدمی اپنی زندگی پر سنبھلنے کی کوشش کرتا ہے اور اپنے آپ کو سنبھالنے کی کوشش کرتا ہے, پھر اپنے بیوی بچوں کو دین سکھانے کی فکر کرتا ہے, پھر یہ اپنے مال سے خدا کی مخلوق کی مدد کے دروازے کھولتا ہے, پھر یہ اپنی جوانی کی طاقت کو نبی کی سنتوں پر اپنے آپ کو کھپانے کی کوشش کرتا ہے, اور زندگی صحیح رخ پر آتی ہے. پھر اللہ تعالیٰ حالات بدلتے ہیں. حالات کا بدلنا اللہ کے سوا کسی کے ہاتھ میں نہیں ہے. جو حالات لاتا ہے وہی حالات پہ جائے گا. ہاں میرے بھائیوں یہ بات کہی جا رہی ہے, ایمان صحابہ والا اللہ چاہتا ہے, اس ایمان کو ہدف بنا کر محنت کرنی ہے کہ اللہ کا مطالبہ صحابہ والے ایمان کا ہے, مجھے تو صحابہ والا ایمان چاہیے, اس کے لیے مجھے صحابہ والی محنت کر اپنے آپ کو لگانا ہے اور اپنی بس کی کوشش کروں گا. موت سے پہلے اگر اللہ تعالیٰ دے دے گا میرا کام بن جائے گا, اگر موت آنے سے پہلے ہی اس ایمان کے درجے کو حاصل کرنے سے پہلے ہی موت آ گئی تو چونکہ میرا ہدف اس ایمان تک پہنچنے کے ہونے کے اعتبار سے میں محنت کرتے کرتے مرا ہوں, تو اللہ کی ذات سے امید ہے یہ قیامت کی دن مجھے اللہ صحابہ کی جماعت کے طرف اٹھائے گا. میری منزل وہ ہے. ایک آدمی قرآن پاک کا حامل بننے کی چاہتا ہے, اس نے قرآن پاک کی حفظ کرنا شروع کر دیا ہے, لیکن ابھی حافظ بننے سے پہلے موت آ گئی, تو اللہ تعالیٰ قیامت میں اسے حافظوں کی جماعت اٹھائے گا. ایسے ہمیں اور آپ کو اپنی وہ, وہ,
وہ ایمان جس ایمان کا مطالبہ اللہ کر رہا ہے اس ایمان کو حاصل کرنے کے نیت اور اندر کے حوصلے جذبے کے ساتھ محنت میں اپنے آپ کو چلانا ہوگا. محنت کرتے کرتے مریں گے, خدا ہمیں ان کو لوگوں کے ظاہر فرما دیں گے. وہ نماز جو اللہ کے نبی نے مانگی ہے اس نماز کے بنانے کی نیت کے ساتھ ہم میرے دوستوں محنت کریں گے, ہم محنت کریں گے نمازوں بنانے کی. نمازوں بنانے کی محنت کرتے کرتے مر گئے ہیں تو اللہ ہمیں ان نمازوں کے ساتھ ہمارا حج فرما دے گا. اللہ کا مطالبہ ہم سے محنت کا ہے, تمہاری طاقت استطاعت کے اعتبار سے محنت کرو, ہم سے مانگو, ہم دینے والے ہیں. میں حضور کا امتی ہوں, میری ذمہ داری ہے قیامت تک کی آنے والی انسانیت تک نبی والی زندگی اور پیغام پہنچانے کی. میں اس کے لیے اپنی بس کی کوشش کروں گا, محنت کروں گا. اللہ تعالی شانو میری استطاعت اور میری استطاعت کے اعتبار کوشش کرنا, اللہ اسے قبول فرما کر اللہ تعالی میری ذمہ داری کو قبول کر لیں گے. اس کی لئے مہیا سرمایہ کرتے تھے رحمت اللہ علیہ, دسواں حصہ زندگی کا نبی والی محنت کے لیے فارغ کرو. حضرت صحابہ رضی اللہ عنہ کی زندگی کا نظام حضرت مولانا